قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدير العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ما وعد الجود بالكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب اليوم الميزان اللهم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ارزقنا زيارة حرمك وحرم نبيك صلى الله تعالى عليه وسلم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا إشكالنا فسهل يا إلهي كل سعب بحرمة سيد الأبرار السهل يا رب العالمين ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے شروع سے لے کر جو کچھ اب تک پڑھا گیا اس میں قصدن یا سہون کوئی غلطیاں ہو گئی ہوں پیارے محبوب کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے تو پھر اسے اپنی بارگاہ میں اس معاف فرما کے ساتھ بارگاہ میں قبول فرما لے اس کا ثواب ہر جتنا توفیقا پیارا قوم والا حضور تاجدار مدینہ سیدنا احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہر جتنا تحفۃ نذران تن عقیدہ تن پیش کرنے قبول فرما آپ کی وسیلہ جلیہ سے صلوات تمام بھی اکرام صحابہ کرام ازواج مطہرات خلفاء راشدین حضور کے ان کریم ان طیب ان طاہر حضور کے چچا سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے بہت ہی پیارے چہیت حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ یا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تمام تابعین تابعین تابعات تابعین ائمہ مجتہدین اور کاملین بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش قبل مدد فرما دے تمام شہداء بدر و حنین شہداء کرب و بلا کی بارگاہ میں صفا پیش قبل مدد فرما دے میرے والی یا رب العالمین میرے یا رب العالمین ہمارے تمام سلاسل قادریہ
چشتیا سحر ورتیا نقش بندی کے ذمہ دین خصوصا من خصوص سیدنا و مرشدنا سیدنا غوث اعظم شیخ سید ابو خالد جیلانی نفر الله مرقدو کی بارگاہ پیش کرتے قبل عمر فرما خواجہ خواجہ معین بے قسم معین الدین اجمیری سنجی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پیش کرتے قبل عمر فرما دے صاحب دلال خراشی سیدنا سلیمان جزولی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ سزا پیش کرتے قبل عمر فرما دے اس کے بعد خصوصا بالخصوص کا ثواب خاص کر کے حضرت پیر بخش اللہ شاہ صاحب اشرفی بابا محمد مشتاق شاہ اشرفی مولانا راشد اشرفی پیر محمد فیملی کے تمام مرحومین پنچو فیملی کے تمام مرحومین اور کریم بخش فیملی کے تمام مرحومین متوسلی کی بارگاہ سزا پیش کرتے قبول فرما دے جس کے بعد اس کا صاحب اس سمیت اس محفل میں جتنے بھائی حاضر ہیں ہمارے خاندان والوں میں والدین میں رشتہ داروں میں دوست احباب میں پیر بھائیوں میں پیر بہنوں میں اس دنیا سے جتنے ایمان کے ساتھ رخصت ہوئے تمام کی بارگاہ سزا پیش کرتے قبول فرما دے یا اللہ اس محفل کو سجانے میں جس نے دام درام سفر حصہ لیا تمام کی کاوشوں قبول فرما لے یا اپنے صاحب خانہ کے دستر خان کو وسیع فرما ان کے لیے خوشحالی نصیب فرما ان کو آپس میں محبت نصیب فرما اس محفل میں مستمع جتنے حاضر ہیں یا رب فقط تیری رضا کی خاطر حاضر ہوئے ہیں ہم سب کی جائز سمنوں کو پورا فرما دے اٹھنے سے پہلے ہم سب کی ماں غفرت فرما دے ہمیں اتنا عطا فرما کہ ہماری جھولیوں کو تنگ فرما دے تو علی وہ ذاتی صدور ہے تمام کی دلوں کے حال کے جاننے والا ہے تو جانتا ہے ہمارے دل میں کیا ہے یا رب العالمین ہو سکتا ہے زبان پہ نہ لا سکے ہو یا رب العالمین تو بن مانگے عطا فرما دے یہ کیوں کہ مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بلا ہو مٹی نہ ہو برباد پسے مر بلا ہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو یا رب العالمین ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے جن جن کو شوگر کی بیماریاں ہیں بلڈ پریشر کی بیماریاں ہیں بخار کی بیماریاں ہیں ٹائیفائڈ کی بیماریاں ہیں یا رب العالمین جس ناگہانی آفتوں مصیبتوں میں پریشان ہیں یا رب العالمین تمام کی پریشانیوں مصیبتوں کو بیماری کو دور فرما دے اس محفل کو ختم ہونے سے پہلے اس سب کی جتنے مجتمع محفل میں حاضر ہیں ہم میں جو پریشان ہیں ہم میں جو بیمار ہیں ہم میں جو قرض دار ہیں ہم میں جو یار روزی کی وجہ سے پریشان ہیں تمام کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے ہم میں جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما جو اولاد والے ہیں اولادوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے اولادوں کی ماں باپ کو خوشیاں دے نصیب فرما جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں ان کو بیٹے کی صورت میں اولاد نرینہ کی نعمت سے مالا مال فرما دے یار العالمین اردو اسپیکنگ یونین نے پیر محمد فیملی نے کیو آئی سی والوں نے جس طرح سے جنہوں نے اس طرح تعاون کیا تمام کی کاوشوں کو جائز سمنوں کو پورا فرما دے یار العالمین کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما دے مدینہ طیبہ کی ہم سب کو زندگی عطا فرما مدینہ طیبہ میں موت نصیب فرما یا رب العالمین یا رحم الرحیمین ایمان پہ خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے ایمان پہ دے موت مدینہ کی گلی میں مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے دیتا ہوں تجھے واسطہ میں پیارے نبی کا امت کو خدایا رہے سنت پہ چلا دے واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا عرش سے ماتم فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی میں خاص کر کے دعا کروں گا ہمارے صدیق بھائی سعید بھائی کے خاندان والوں پر اپنا خصوص رحم و کرم نازل ہو ہمارے شہزاد بھائی جن کی وسادت سے اردو اسپیکنگ یونین نے سارے پروگرام ارینج کیے ان کے لیے دعا کرتے ہیں یا رب العالمین ان کی مزید علم میں اضافہ فرما ان کی سنیت میں مزید اضافہ فرما یا رب العالمین مسئلہ کے اہل سنت والجماعت اور ہم سب کو استقامت نصیب فرما خصوصا بالخصوص آج کی اس رات کے سب کے دعا کی یہ شب جمعہ بھی ہے ماہ رجب کی آخری جمعۃ المبارک کی یہ شب بھی ہے یا رب العالمین ہم سب کو ایمان پہ سلامتی عطا فرما ایمان پہ مدینہ طیبہ میں سرکار کے قدموں میں موت نصیب فرما یا رب العالمین ہماری نسلوں میں بھی کوئی گستاخ رسول پیدا نہ فرما وانیت نستسق غمام وجهی سمال یتام عصمت للارامل ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما لبیک اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه یہ شب جمعہ کا درود ہے میرے ساتھ پڑھئے اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جب دم واسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ